ادھر فواد چوہی صاحب نے کیا دیا 55 روپے میں ہیلی کاپٹر میں سفر کریں، کون آج تک بٹھایا تو انہوں نے نہیں غلام ہے، یہ شیر کا سپورٹر ہے، میں جانتا ہوں اس کا، اس پہ نہ جاؤ، یہ میں جانتا ہوں، ادھر عرصے سے میں جانتا ہوں، اس میں غلامی والی کوئی بات نہیں، سچ بتایا کرو، میں یہ بتا رہا ہوں کہ اسی طرح ٹیکسس رہے گا، ستر جب 100 روپے کا توڑا تھا، یہ 800 کس نے پہنچا، کس نے پہنچایا، یہ عمران خان کا دادا نے، اس میں نے کہا نہ عمران خان کی بات ہے نواز شریف کی بات ہے، میں نے آپ نہیں جانتے، یہ ادھر مشینیں بناتے ہیں، کبھی آ جاؤ مشین اس سے بناؤ، پھر آپ کو پتا چلے گا 100 والا کام جو ہے نا 400 کا کر رہے ہیں، نواز شریف اور ہم نے، نواز شریف نے روٹی دینی ہے نہ عمران خان نے، آپ جیسے ادھر لیڈیز آتے ہیں نا وہ داغا پسا ہوتے، یہ بولتے یہ تو پورا راجا بازار لے کے جانے 800 روپے کا بنا کے دیتے ہیں، تو میں جانتا ہوں آپ کو، یہ بات کو دوسری طرف لے گیا، بات یہ ہے کہ ہمیں، میں نے آپ کو کہا کہ ہمیں یہ پتا ہے کہ روٹی کیسے کھانی ہے، سمجھ، نہ عمران خان نے دینی، میرے ساتھ کانا کہتے چی روٹی کا ایسا دیا ہے، میں راجو شاہ جی کے پاس چاہتے چی نہیں کہا ابھی، چھوڑو نہ نواز شریف نے دینی ہے نہ زرداری نے دینی، سمجھ سمجھ، جی میں کدھر، میں اس کے ساتھ بات کیوں کروں، پورا رات پورا دن اس کے ساتھ لگو، اس کے ساتھ کھاتا پی تو چی روٹی کا ایک روپیہ نہیں دیا، یہ عثمان الٹریشن والا، میں اس کی بجلی کوئی خرچہ نہیں ہے، نہ بلب کا خرچہ ہے، نہ جگہ کا خرچہ ہے، 8000 روپے کرایہ ہم دیتے، مفت کا کھاتی پیتے ایک گھر ہے بھائی، یہ سب ٹھیک ٹھاک بند ہے، میں سچ بچا رہا ہوں، سچ بتاؤ، ادھر آؤ، سامنے آ جاؤ، سچ بتاؤ، ادھر دیکھو، ڈراما نہیں ہے، عثمان آ جاؤ، الٹریشن والی کدھر ہے، عثمان عثمان آگے آ جاؤ، ادھر آؤ، مفت کا کھاتے ہے یا نہیں کھاتے، سب کچھ مفت کا ہے، بجلی مفت کا ہے، جگہ مفت کا ہے، رہن سہن